PSL 11 का हतमी और आखिरी मरहला शुरू होने को है। मंगल को कराची के नेशनल स्टेडियम पर इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर ज़ुल्मी के दरमियान क्वालिफायर खेला जाएगा, जिसके बाद एलिमिनेटर 1 और एलिमिनेटर 2 लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में मुनक़िद होंगे और बाद अज़ां फिर फाइनल भी इसी स्टेडियम पर मुनक़िद कराया जाएगा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से PSL 11 के हवाले से जितने भी इक़दाम किए गए थे बहुत शानदार अंदाज में किए गए थे और दुनिया भर में इसकी पजीराई भी हुई। PSL के ग्रुप मैचेस में दिलचस्प मुकाबले देखने में आए। पाकिस्तान के क्रिकेटर्स के साथ साथ गैर मुल्की खिलाड़ियों ने भी इस लीग की शान को बहुत बढ़ाया और अपनी आला कारकर्दगी से इस लीग को चार चांद लगाए। लीग मुकाबलों में दिलचस्प मुकाबले देखने में आए, लेकिन एक अमर बहुत ही मायूस कुन नज़र आया और वो ये था कि स्टेडियम में जो भी मैचेस हो रहे थे वो तमाशाइयों के बगैर हो रहे थे और स्टेडियम तमाशाइयों के बगैर खाली थे। जब स्टेडियम तमाशाइयों के बगैर मैचेस मुनक़िद हो रहे हों तो फिर बहुत मामला सूना सूना सा लगता है। इस बात का कई क्रिकेटर्स ने बरमला इज़हार भी किया कि वो शानदार परफॉर्मेंस तो दे रहे थे, लेकिन उनको दाद देने वाला स्टेडियम में कोई मौजूद नहीं था। तमाशाइयों का स्टेडियम में होना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे खिलाड़ियों को एतमाद भी मिलता है और उनके हौसले भी बुलंद होते हैं। बहुत से क्रिकेटर्स का कहना था कि हम जब अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं तो हम स्टैंड्स की तरफ देखते हैं, लेकिन वहाँ तमाशाइयों की जगह खाली नशिस्तें मुँह चढ़ा रही होती हैं, तो ये बहुत बुरा सा लगता है। लेकिन अब बहुत ही अच्छी और बेहतरीन खबर सामने आई कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने इस बात का ऐलान किया कि उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरपरस्त और वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ से मुलाकात की। तो मियाँ शहबाज शरीफ ने अपनी खुशदिली का और कशादगी का इज़हार करते हुए PSL को एक अहम एलिमेंट और इवेंट करार दिया और पाकिस्तान की कौम के लिए जो है उन्होंने इस बात को कहा कि PSL जो है वो एक बहुत अहम इवेंट है और तमाशाई जो है इससे बड़ा गहरा शगाफ रखते हैं। मोहसिन नकवी का ये भी कहना था कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने जो है कशादगी का मुजाहरा करते हुए फाइनल में तमाशाइयों को मैच देखने की इजाज़त देने का ऐलान कर दिया। ये बात क्रिकेट के हलकों के साथ साथ अवामी हलकों में भी बड़ी दिलचस्पी और खुशी के साथ सुनी गई थी, जिस पर जो है लोग बहुत मुसरत का इज़हार कर रहे थे। लेकिन आज एक नई पेशरफ आज से मुराद पीर की शाम को एक नई पेशरफ सामने आई। मोहसिन नकवी ने सोशल मीडिया के ज़रिए अपने राब्ते पर बताया कि उन्होंने एक मरतबा फिर वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ से मुलाकात की। इस मुलाकात में उन्होंने क्रिकेट की अहमियत के पेश नज़र PSL 11 के जो एलिमिनेटर 1, एलिमिनेटर 2 लाहौर में खेले जाने हैं और कराची में मंगल को होने वाले क्वालिफायर के लिए तमाशाइयों को मैदान में आने की इजाज़त दे दी है। ये अमर बहुत मुतासिरकुन और खुशकुन है कि PSL 11 के आखिरी मराइल में तमाशाई मैदानों में आकर अपने खिलाड़ियों को खेलता हुआ देखेंगे और उनको दादे तहसीन अता करेंगे। दूसरी जानिब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इन मैचेस के लिए एक ऐलान किया कि मैचेस को देखने के लिए टिकट की कीमत सिर्फ 500 रुपये रखी गई और हर इंक्लोजर में तमाशाई जिस इंक्लोजर में जाना चाहें वहाँ पर 500 रुपये अदा करके अपने तमाशाई अपने जो क्रिकेटर्स हैं, जो फैंस हैं, वो अपने जा कर के क्रिकेटर्स को या जो भी अच्छी अच्छी उनकी टीमें हैं, जो पसंदीदा टीमें हैं, उनको खेलता हुआ देख सकते हैं। ये ऐलान बड़ा खुशगवार अंदाज में लोगों के जहनों के ऊपर अच्छे तासुर देकर गया। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह भी ऐलान किया कि टिकटिंग के ज़रिए जो टिकटों की असूल होगी और टिकटिंग के लिए टिकट फ़रोख्त करने वाले इदारे की वेबसाइट के ऊपर जाके जो है आप टिकट ख़रीद सकते हैं। अब लोगों को बड़ी शिद्दत के साथ इंतज़ार था कि वो जो है जैसे ही वेबसाइट खुलेगी तो हम जो है जाके वेबसाइट से टिकट ख़रीदेंगे और क्वालिफायर हो, एलिमिनेटर 1 हो, एलिमिनेटर 2 हो या फाइनल हो, उनके टिकट्स हम जो भी वो चाहें जिस भी मैच की वो ख्वाहिश रखते हो या उनके पास औकात मौजूद हो, टाइमिंग मौजूद हो, तो वो जाकर इन मैचेस को देखकर लुत्फ़अंदोज़ होंगे। दूसरी यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस बात का भी ऐलान किया कि जो अफराद अगर टिकट हासिल नहीं कर सकते वो फिज़िकली स्टेडियम के ऊपर जाकर जो है अपने टिकट ख़रीद सकते हैं और मैच 500 रुपये देकर एंट्री हो सकती है। ये अमर बड़ा खुशकिन था
اور بہت لوگوں نے اس بات پر خوشی کا اظہار بھی کیا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے یہ اعلان بہت ہی اچھا اور عمدہ ہے کہ پاکستان سپر لیگ جو کہ پی ایس ایل کہلاتی ہے اس کے 11ویں ایڈیشن کے آخری مرحلے میں آخر تماشائیوں کو میدان میں داخلے کی اجازت مل ہی گئی۔ اچھا، اس کے بعد دیکھنے میں یہ آیا کہ لوگ بار بار ویب سائٹ کو کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ وہ ای ٹکٹنگ کر کے جو ہے، ظاہر بیشتر لوگ ہوتے ہیں اپنی فیملیز وغیرہ کو لے کر آنا چاہتے ہیں تو وہ فزیکلی ٹکٹ کی بجائے جو ہے ای ٹکٹنگ کو پریفر دیتے ہیں۔ تو اس پریفرنس کی بنیاد کے اوپر ان کی کوشش تھی کہ وہ بار بار جو ہے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے ویب سائٹ کو۔ ویب سائٹ جیسی رات میں کھلی ہے ایک دم لوڈ اتنا زیادہ آیا، اتنے پورے پاکستان بھر سے کرکٹ کے شائقین نے ٹکٹ کے حصول کے لیے جو ہے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی کہ اس کا سرور ہی بیٹھ گیا۔ ویب سائٹ کا سرور بیٹھنے سے جو ہے ٹکٹوں کے فروغ کا عمل شروع ہوتے ہی ختم ہو گیا۔ اب جو ادارہ ہے، متعلقہ ادارہ ہے، ان کے ترجمان سے جو رابطہ کیا گیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ظاہر ہے کہ ٹیکنیکل خامی کی وجہ سے سرور بیٹھا ہے اور جو بھی کرکٹ کے مداح ہیں وہ ٹکٹ کے حصول میں ان کو پریشانی کا سامنا ہے، تو اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے ٹیکنیکل جو آفیشلز ہیں وہ اپنے لگے ہوئے ہیں اور اب تک محنت کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ویب سائٹ کو جو ہے وہ ایکٹیو کر سکیں۔ تو امید تو یہ ہے کہ یعنی اگلے کئی گھنٹوں کے دوران جو ہے یہ ایکٹیو ہو جائے گی اور سرور جو ہے دوبارہ جو ہے آن ہو جائے گا اور اسٹارٹ ہونے کے بعد جو ہے جو شائقین کرکٹ ہیں وہ آن لائن جا کر جو ہے اپنے ای ٹکٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ دوسری بات فزیکل ٹکٹس کی ہے۔ فزیکل ٹکٹس کے حوالے سے پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو ذرائع ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اس حوالے سے جو ہے نیشنل اسٹیڈیم میں، کیونکہ ظاہر ہے کل پہلا میچ ہونا ہے، تو نیشنل اسٹیڈیم میں جو چائنا گراؤنڈ ہے اس کے سامنے جو ہے متعلقہ ادارے کا جو ہے انہوں نے وہاں پر سینٹر کھولا ہوا ہے، وہ صبح بتایا جاتا ہے کہ صبح 10 بجے سے کام کرنا شروع کر دے گا اور ٹکٹوں کی فروخت کا عمل جو ہے صبح 10 بجے سے شروع ہو جائے گا۔ میچ آپ کو پتہ ہے کہ رات کو 7 بجے شروع ہونا ہے اور ٹاس جو ہے 6:30 بجے ہوتا ہے، تو ظاہر ہے کہ تماشائی جلد سے جلد آنے کی کوشش کریں گے، تو دروازے جو ہے 4 بجے سے کھول دیے جائیں گے نیشنل اسٹیڈیم کے اور تماشائی جو ہے آ کر جو ہے اسٹیڈیم میں میچ سے لطف اندوز ہوں گے۔ یہ بہت اچھا اور خوشگوار پہلو ہے کہ تماشائیوں کو نہ صرف لاہور بلکہ کراچی میں بھی میچز دیکھنے کے مواقع میسر آئیں گے۔ اب اس حوالے سے سیکورٹی اداروں پر بہت بھاری ذمہ داری عائد ہو گئی ہے۔ 8 سے 10 ہزار سیکورٹی اہلکار تعینات تھے مگر تماشائی نہیں تھے، اب تماشائی بھی ہوں گے، اہلکار بھی ہوں گے اور رات کا وقت بھی ہوگا، تو اب سیکورٹی اداروں کو بہت زیادہ چوکس رہنا پڑے گا۔ عام تماشائی ہیں ان کو بھی اس معاملے میں اگر کس قسم کی تکلیف ہوتی ہے، خاص طور پہ کراچی کے جو شہری ہیں وہ ٹریفک کے نظام میں خلل پڑنے سے بہت نالا نظر آتے ہیں اور ظاہر ہے کہ جو روڈ کے اوپر کئی گھنٹوں تک جو ہے ذلیل اور خوار ہوتے رہتے ہیں، جس میں وہ ان کی فیملیز بھی شامل ہوتی ہیں، بچے بھی شامل ہوتے ہیں، بوڑھے بھی شامل ہوتے ہیں، خواتین بھی شامل ہوتی ہیں، تو ان کو زحمت اٹھانی پڑتی ہے۔ تو اس کے ازالے کے لیے ظاہر ہے کہ ٹریفک پولیس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بھی کوشاں ہے اور کوشش کر رہا ہے، تو اس معاملے میں جو ٹریفک میں وہیکل چلانے والے لوگ ہوں گے ان کو تھوڑی بہت کچھ نہ کچھ میرا خیال ہے کہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو بہتر تو یہی ہے کہ جب شام کو میچ کے ٹائمنگ ہو تو اس سے پہلے جو ہے اپنے پروگرامز کو جو ہے اپنے اسکیجول کو وہ لوگ نظر ثانی کریں اور کوشش کریں کہ نیشنل اسٹیڈیم کے قریب کی جو اطراف کی جو سڑکیں ہیں ان پر جانے سے اجتناب کریں اور ان نیسیسری جو ہے ان روٹس کے اوپر مت جائیں، کیونکہ ٹریفک کا والیوم بہت زیادہ بڑھ جائے گا اور ڈسٹربنس زیادہ ہوگی۔ سیکورٹی میجرمنٹ ظاہر ہے کہ حالات کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں، تو ان پر بھی عمل کرنا ضروری ہے۔ تو کراچی کے شہری منگل کو اس میچ سے لطف اندوز تو ہوں گے لیکن تھوڑی بہت تو تکلیف برداشت کرنی پڑے گی، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا یہ فیصلہ قابل قدر اور قابل تحسین گردانا چاہیے کہ پی ایس ایل 11 کے آخری مرحلے میں صحیح لیکن تماشائیوں کو اب اسٹیڈیم میں آ کر میچ دیکھنے کے مواقع میسر آئیں گے۔ اور اب شام میں وہ جو لطف اندوز ہونے کا سین ہوتا ہے کہ تماشائی اپنی ٹارچ کو آن کر کے جو ہے عجیب سا سما پیدا کرتے ہیں، رات کی روشنی میں لائٹنگ میں نعرے لگتے ہیں پاکستان زندہ باد، پاکستان کرکٹ زندہ باد، اور دوسرے نعرے لگتے ہیں، قومی نعرے لگتے ہیں، اس سے جوش اور ولولہ پیدا ہوتا ہے۔ یہی چیز ہمارے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرتی ہے۔ امید یہ ہے کہ
PSL 11 کے بعد جب اگلا ایڈیشن شروع ہوگا تو اس میں تماشائیوں کو ابتدا ہی سے میچز کھیلنے کے یا دیکھنے کے مواقع میسر آئیں گے، اور کراچی میں خاص طور پہ ٹریفک کے حوالے سے جس طرح اس مرتبہ انتظامات کیے گئے تھے، اچھے انتظامات کیے جائیں گے۔ PSL میں کرکٹرز کی کارکردگی ایک الگ موضوع ہے جس پر ہم کبھی بعد میں بات کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔